बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन। ऐ अल्लाह, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझसे ही मदद मांगते हैं। 13 अप्रैल 2025 इतवार के दिन का आगाज हो चुका है। एक जानिब तो कल रात गए बरतानिया में नवाज शरीफ साहब का जो लंदन में इस्तकबाल हुआ है, वैसे तो वो बेलारूस के सदर जो हैं उनसे जो खुसूसी मुलाकात करके सरकारी दौरे के बाद लंदन पहुंचे। दुनिया भर में बेलारूस के सदर को भी चोर कहा जाता है, तो ये कैसे हो सकता है कि नवाज शरीफ के लिए एवनफील्ड और लंदन में अपने अपार्टमेंट पहुंचने पर चोर के नारे न लगे। अब इस सब के अंदर जो अवामी गजब का निशाना बने हैं वो तो नॉर्मल है, लेकिन नवाज शरीफ साहब का डर और खौफ किस तरह से पिछले दरवाजे से मियां नवाज शरीफ साहब ने जाने की कोशिश की घर में, लेकिन वहां पर भी पकड़े गए। लंदन में क्या कुछ होता रहा, पीटीआई के एक कारकुन की गिरफ्तारी की इत्तलात भी हैं, उसे भी डिस्कस कर लेते हैं। इसके साथ ही साथ मादनियात के हवाले से जो बिल है, माइंस एंड मिनरल तरमीमी बिल खैबर पख्तूनख्वा में, उस पर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी है उसने तो एक बड़ा मुख्तलिफ किस्म का नैरेटिव अपनाया। उन्होंने कहा कि जी इस बिल पर हमें ब्रीफिंग मिली है और इसमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन फिर भी हम खान साहब की जो अप्रूवल है उसके बगैर इस बिल को पास नहीं करेंगे। ऑल्दो उसमें एक जानिब तो ये ऐलान हुआ कि खान साहब की अप्रूवल के बगैर हम इस बिल को पास नहीं करेंगे, लेकिन साथ वर्डिक्ट भी दे दिया कि भाई इस बिल के अंदर ना कुछ गलत नहीं है। लेकिन अब मुराद सईद ने एस्टैब्लिशमेंट को अब तक का सबसे बड़ा सरप्राइज दिया। अगर हम ये कहें तो ये कहना भी गलत नहीं होगा। खैर, आगाज में एक खबर है और इस खबर को सुने और सर धुने कि हमारे मुल्क में किस तरह से एक नहीं दो कानून हैं। एक जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, उसका इंट्रा पार्टी इलेक्शन, उसे बुनियाद बनाकर काजी फाइज ईसा ने एक सियासी जमात जो कि मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है उसका अदालती कत्ल कर दिया और आज तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात का मामला लटका हुआ है। लेकिन वहीं दूसरी जानिब बाकी सियासी जमातों के लिए, बिलखुसूस उन सियासी जमातों के लिए जो पाकिस्तान की मुक़तदरा और पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट जो है उसकी मंजूर नजर है, उन जमातों के लिए मामलात और हालात जो हैं वो मुख्तलिफ हैं। अब आप यही देख लें, कल के दिन की दो खबरें हैं। इंट्रा पार्टी इंतखाबात, बिलावल भुट्टो जरदारी पीपल्स पार्टी के चेयरमैन मुंतखब हो गए और एलामिया जारी हो गया जी। दूसरी जानिब मुस्लिम लीग काफ के चौधरी शुजात साहब जो हैं वो बिला मुकाबला सदर मुंतखब हो गए। अब खैर, इस मुल्क के अंदर दो कवानीन तो हैं, लेकिन अवाम के लिए अवाम ने भी फिर अपनी, वो जिसे कहते हैं ना कि टिट फॉर टैट, इस अवाम ने भी कहा कि भाई फिर हमारे भी दो कवानीन हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के लिए अवाम की मोहब्बत अनप्रेसिडेंटेड है, तो बाकी जो सियासी अशराफिया है और बाकी सियासी जमातें हैं उनके लिए अवाम की बढ़ती हुई नफरत, नापसंदीदगी और रिजेक्शन वो भी अनप्रेसिडेंटेड है। ये भी आप याद रखिएगा। अब आगे बढ़ते हैं नाज़रीन इकराम, नवाज शरीफ साहब जो हैं वो बेलारूस का दौरा करके लंदन तशरीफ ले गए। आले शरीफ दो तैयारों के ऊपर वहां पर रवाना हुए और बेलारूस गए जी। और मैं आपको ये भी बता दूं कि बेलारूस के सदर के वाले से बाकी चीजें आपने सुन ली होंगी कि यूरोप के लास्ट डिक्टेटर के तौर पर उन्हें दुनिया भर में बुलाया जाता है। 2021 में करप्ट पर्सन ऑफ द ईयर का उन्हें अवार्ड जो है वो खुसूसी तौर पर दिया गया, उसका टाइटल दिया गया। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि बेलारूस के सदर के पाकिस्तान के दौरे या पाकिस्तान से बेलारूस के दौरे मोस्टली उसी टाइम पर होते हैं जब नवाज शरीफ साहब या नून लीग जो है वो इक़्तिदार में हो। अब पता नहीं इनके आपस में कोई टर्म्स होंगे या वही बात है कि खूब गुजरेगी जो मिल बैठेंगे दीवाने दो। लैंग्वेज भी बैरियर नहीं होती जब आपके मिशन एक जैसे हो। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो बेलारूस का दौरा करके लंदन पहुंचे जी। और लंदन में उनकी आमद से पहले ही जो ओवरसीज पाकिस्तानीज है, अच्छा शायान अली ये एक नौजवान है, आपको पता है ये नून लीग के गले पड़ गया हुआ है। अच्छा, कुछ दिन पहले तक टाउट्स जो हैं और नून लीग में आले शरीफ के जो वजीफा खोर सहाफ़ी हैं वो ये नैरेटिव बना रहे थे कि जी अदालत में कोई केस है शायान पे, मरियम औरंगजेब ने किया हुआ है और उसमें शायान अली जो है उसका बेड़ा गर्क हो गया और शायान अली खामोश है और शायान अली का सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। अच्छा, होता यह है कि अदालती कार्रवाई के बाद वैसे भी बरतानिया में कानून है, आईन है, आप अदालती कार्रवाई पर बात नहीं करते हैं। ही वॉज नॉट इन द मूड, जाहिर बात है, टू टॉक टू मीडिया अबाउट व्हाट हैपेंड इन द कोर्ट। तो लेकिन जो लोग ये कह रहे थे शायान अली न्यूट्रलाइज हो गया जी, आज शायान अली आप देखें कि किस तरह से लंदन में नवाज शरीफ साहब के लिए जो नाइटमेयर था वो आज भी नाइटमेयर है। अब नवाज शरीफ साहब का मामला ये हुआ कि इन्होंने अपने बंदे भी बुलाए होते हैं ऐसे मौके के ऊपर, इन्हें पता होता है ना, तो फिर ये अपने नारे लगाने के लिए बंदे, तो वहां पर कुछ इख्तलाफात भी हुए, जारी बात है, फिर आपस में आपको मालूम होगा कि चीजें जो हैं वो खराब भी हो जाती हैं और नून लीग वाले अपना ढोल शोल भी लेके आए हुए थे। एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिमायती जो है वो गुलफाम हुसैन जो है उसे गिरफ्तार किया गया। ऑब्वियसली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है
اس کے حوالے سے وہ سپورٹر پی ٹی آئی کا وہ آفیشل تو کوئی بندہ نہیں، یا پھر نواز شریف صاحب کا مخالف آپ اسے کہہ لیں، غالباً وہاں پہ کوئی کشیدگی ہوئی ہوگی یا واٹ ایور، لیکن اب نواز شریف صاحب جو ہیں ان کے ساتھ ہوا کیا، بڑا دلچسپ معاملہ ہوا۔ نواز شریف صاحب اپنے ہی گھر میں پچھلے دروازے سے داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن شایان علی وہاں پر بھی پہنچ گیا، اور شایان علی نے وہاں پر جا کر بھی چور چور کے جو نعرے ہیں وہ لگائے۔ اور برطانیہ کے اندر آپ کو پتا ہے قانون ہے، اور وہاں پر قانون کے مطابق آپ اپنی چیزوں کو ایکسرسائز کر سکتے ہیں۔ اس سے پہلے قاضی فائز عیسیٰ کے پیچھے بھی شایان پڑا تھا، اور اس ٹائم انہوں نے کہا کہ جی حملہ کر دیا، یہ کر دیا، اسکاٹ لینڈ یارڈ سے ہم رابطہ کریں گے۔ بھائی وہ صرف نعرے لگا رہے تھے نا، فزیکل اسالٹ تو ایک اور چیز ہوتی ہے، وہ چیز یہاں پر قانون یورپ برطانیہ کے اندر اس کے لیے بڑا سخت ہے، لیکن آپ وربلی کسی کے لیے بھی کوئی بھی اپنی اوپینین ایکسپریس کر سکتے ہیں۔ تو یہ لوگ بھی وہی کرتے ہیں، اب یہ نواز شریف صاحب کے لیے اب انہیں اچھی نہیں لگتی، وہ ایک الگ بات ہے۔ اچھا، اب ایک جانب تو ناظرین کرام یہ ساری کی ساری صورتحال ہے، وہیں دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ کے لیے کچھ بہت بڑے چیلنجز ہیں۔ پاکستان کی جو پاورفل ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، آپ کو پتا ہے کہ وہ جس طرح سے چیزوں کو لے کر بڑھ رہی ہے، منرلز اور مائنز کا جو ایکٹ ہے، ترمیمی بل ہے خیبر پختونخوا میں، وہ اس وقت بہت کمپلیکیٹڈ ہو چکا ہے۔ اب اس بل کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ تو یہی چاہتی ہے کہ وہ بل جو ہے وہ پاس ہو ہی جائے تو بہتر ہے۔ اب مراد سعید جو کہ عمران خان صاحب کے بڑے باوفا ساتھی ہیں، اور پی ٹی آئی کا کارکن مراد سعید پہ شک نہیں کرتا اس وقت، اگر سب سے زیادہ غیر مشکوک کوئی شخصیت ہے نا، وہ مراد سعید ہے، باقی سارے مشکوک ہو چکے ہوئے ہیں نا۔ تو مراد سعید نے ایسا بھرکس نکالا ہے، اور اب پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا یہ قانون اگر پاس کیا تو پھر بھائی وہ آپ کو چین کی سانس سے نہیں بیٹھنے لینے دے گا، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو بھی اور کے پی میں گڈا پور صاحب کو بھی۔ مراد سعید کھل کے جی سامنے آ گئے، انہوں نے کہا کہ میں نے معدنیات بل نہیں پڑھا، لیکن اس کے حوالے سے جن خدشات کا اظہار آپ سب نے کیا تھا، اور ایسے معاملات میں ماضی کو مد نظر رکھتے ہوئے میں اپنی تشویش سے تحریری طور پر پارٹی اور صوبائی حکومت کو آگاہ کر چکا ہوں۔ پارٹی معاملات پر میں کبھی سوشل میڈیا پر بات نہیں کرتا، کیونکہ میرے پاس اپنی رائے دینے کے لیے فورم موجود ہے، لیکن چونکہ ایک ہفتے سے عوامی تحریک کا مومنٹم بنا ہوا ہے، اور میں سوال کر رہا ہوں کہ فیصلہ کن مرحلے کا، لیکن جواباً مجھ سے میرا موقف پوچھا جا رہا ہے اس حوالے سے۔ میں لوگوں کو کہتا ہوں کہ فیصلہ کن مرحلے کی تیاری کرو، تو لوگ کہتے ہیں ظاہری بات ہے مراد سعید صاحب آپ مائنز اینڈ منرل بل پہ کیوں خاموش ہیں نا؟ تو انہوں نے کہا اس لیے میں یہ بتانا ضروری سمجھ رہا ہوں، آلدو میں نے گورنمنٹ صوبائی حکومت کو بھی اور پارٹی کو بتا دیا کہ میرا موقف یہ ہے ریٹن فارم میں۔ کہتے ہیں کہ میرا موقف آسان الفاظ میں ایبسلیوٹلی ناٹ ہے، ہماری آپ کی تشویش بنتی ہے، ہمارے یہاں قانون سازی میں جہاں نیشنل اسٹریٹجک انٹرسٹ اور اسٹریٹجک سیکیورٹی جیسے الفاظ آ جائیں تو سمجھ جائیں کہ اپنے مفادات کے تحفظ یا فائدہ، طاقت کی بقا اور آئین قانون سے منافی ہر کام کو قانونی شکل دی جا رہی ہے۔ زیادہ دور کیوں جائیں، ایسے ہی الفاظ کا سہارا لے کر ایک ایسا ایف سی بنائی گئی تھی جو اپنے مقاصد میں بالکل واضح ہے، بس بیچ دے کا سلوگن مسنگ ہے، باقی یہ ایک ایسا او ایل ایکس ہے جو بنا سرمایہ کاری کے نام پر لیکن عوامی خزانہ اڑا کر، ادارے تباہ کر کے اپنی طاقت کو دوام دینے اور عوامی وسائل برباد کرنے کے لیے قومی اثاثے اور ذخائر ہی بیچ رہا ہے۔ گلگت بلتستان کے وسائل پر قبضہ، سندھ کی نہروں پر قبضہ، بلوچستان پر تو لوٹ سیل چل رہی ہے، پختونخوا کے لیے بھی مافیا کے مذموم مقاصد کوئی ڈھکے چھپے نہیں ہیں۔ ایسے میں تحریک انصاف جو ایک عوامی جماعت ہے جس کی قیادت عوام میں سے اٹھی ہے اور جن کا جینا مرنا اس ملک اور اس ملک کی عوام کے ساتھ ہے، اس سے عوام بجا طور پر یہ توقع رکھتی ہے کہ ان مفادات کا بہر طور پی ٹی آئی تحفظ کرے۔ اب مراد سعید نے ایس آئی ایف سی کے حوالے سے بہت سخت موقف اپنایا، obviously آپ کو پتا ہے کہ ایس آئی ایف سی موجودہ عوامی چیف جو ہیں ان کا انیشیٹو ہے۔ مراد سعید کہتے ہیں کہ میں ہمیشہ سے کہتا ہوں کہ مسائل حل کرنے کا سبب بنتے ہیں، لیکن ہم وہ بد نصیب ہیں جن کے وسائل ان کے مسائل کی وجہ بنتے ہیں۔ پختونخوا کی بھی 2 دہائیوں کی یہی کہانی ہے، جب سے معدنیات دریافت ہوئے ہمارے مسائل بڑھ گئے۔ وزیرستان میں عرصے سے دہشت گردی کی وجہ سے اسکول تو بند ہو جاتے ہیں، لیکن کانکنی کبھی نہیں رکتی۔ وہ کس کے پاس ہے؟ سب کو پتا ہے۔ باجوڑ کے بچے اپنا گھر چھوڑ کر مزدوری کرنے پر مجبور ہیں، لیکن نیپرائٹ جس کی ایک گاڑی 70 سے 95 کروڑ تک مالیت کی ترسیل کرتی ہے، روزانہ متعدد گاڑیاں اسی علاقے سے نکل رہی ہیں۔ محمد، خیبر، کرک، ہنگو وغیرہ جہاں وسائل ہیں وہاں دہشت گردی کی صورت مسائل آ جاتے ہیں۔ بلوچستان زندگی کا تحفظ مانگ رہا ہے، بنیادی ضرورتیں درکنار، سانس لینے کی سہولت میسر نہیں کیونکہ وسائل سے مالا مال ہے، 100 مسائل کا انبار ہے۔ میں اپنی قیادت کو بھی یہ کہنا چاہتا ہوں کہ حکومت، اس صوبے کے وسائل ہمارے پاس ہماری عوام کی امانت ہیں، قوم کا یہ اعتماد ہمارے پاس عمران خان کی امانت ہے۔ مجھے یقین ہے کہ دانستہ آپ کبھی بھی اس امانت میں خیانت نہیں کریں گے، لیکن نادانستگی میں بھی کوئی کوتاہی ہوئی تو یہ قوم کبھی بھی ہمیں معاف نہیں کرے گی، کیونکہ یہ عمران خان کی قیادت میں یہ جماعت اس وقت عوام کی آخری امید ہے۔ اب مراد سعید نے اس وقت یہ ایک بہت بڑا سرپرائز دیا اور پبلک میں آ کر اپنی لیڈرشپ کو بھی کہہ دیا کہ مجھے یقین ہے کہ دانستہ طور پر تو آپ ایسا نہیں کریں گے، لیکن نادانستہ طور پر بھی ایسا کچھ ہو گیا نا ہم سے تو عوام ہمیں معاف نہیں کرے گی، کیونکہ عوام کی امیدیں بہت ہیں ہم سے اور ہم آخری امید ہیں۔ عمران خان کی امانت ہے یہ مینڈیٹ اور یہ حکومت، تو اس لیے اب ہم نے اس چیز کا تحفظ کرنا ہے۔ تو اب اس کے بعد چیزیں بڑی یکسر مختلف ہو چکی ہیں۔ علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کہ خان صاحب کے آنے تک آپ چیزوں کو ویسے ہی ہولڈ کر دیں،
اور کے پی کے بڑے فیصلے لے ہی نہ. خان صاحب باہر آئیں تو پھر ہو, یہ نہیں کہ یہ بل لے کے جائیں, اجازت بھی مل جائے گی خان صاحب سے اپروول لے کے باہر آ کے بل کو آپ پاس کر لیں. مراد سعید نے اس بل کے اوپر ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ دیا ہے, اور یہ ظاہری بات ہے پی ٹی آئی کا سپورٹر ورکر جو مومنٹم پھر مراد سعید بنا رہا ہے, ہی ہیز دا پاور. تو obviously اب چیزیں جو ہیں وہ اب ایک بہت ہی مختلف ڈگر پہ چلتی ہوئی ہمیں نظر آ رہی ہیں. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں, اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان.